جشن یوم آزادی منانا ہے شایان شان طریقے سے۔ ہم سے ہے پاکستان کے عنوان سے جماعت اسلامی یوتھ ویمن کی جانب سے بند روڈ پر سجی تقریب، جذبہ حب الوطنی سے سرشار کارکن اور طالبات نے ملی نغمے پیش کیے، کوئز مقابلوں کا بھی انعقاد ہوا۔ طالبات نے 72ویں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب کو خوب سراہا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ایک نظریاتی ریاست ہے اور نظریے کو اپنی اگلی نسلوں تک منتقل کرنے کے لیے اس طرح کے ایونٹس کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ایونٹ ہونا چاہیے اور اس طرح کے ایونٹس ہوتے رہنا چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ پاکستان کتنی مشکلوں سے آزاد ہوا اور اس کے اندر کتنی قربانیاں ہم نے دی ہیں۔ آرگنائزرز کا کہنا تھا کہ تقریب کا مقصد آزادی اور پاکستان کی تاریخی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ خاص طور پر ایک ہم نے پریزنٹیشن کروائی جس میں یوتھ کو بتایا جائے کہ پاکستان کیوں بنا تھا اور ایکچولی ہماری احادیث میں اور ولیوں کی پیشن گوئیوں میں اس کا آگے کیا رول ہونے والا ہے۔ تقریب میں صدر جماعت اسلامی ویمن ونگ زرافشاں فرحین، صدر جماعت اسلامی یوتھ ویمن سائمہ امجد سمیت خواتین کارکن اور طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔